وزیر ریلوے شیخ رشید نے کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف سے بڑے معاشی چور تو شہباز شریف ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر ریلوے شیخ رشید نے سعد رفیق اور شاہد خاقان عباسی کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یہ دونوں چور وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والے کھلاڑی ہیں۔ جس طرح چین میں 440 چوروں کو گولی ماری ہے، پاکستان میں بھی اسی طرح سزا ملنی چاہیے۔ عوام کو کرپٹ سیاستدانوں کے خلاف جوتیاں اٹھانی چاہیے۔ وزیر ریلوے نے مزید یہ بھی کہا کہ ریل ترقی کرے گی تو اس ملک کی معیشت ترقی کرے گی۔ پاکستان ریلوے کو ایک سال میں خسارے سے نکالیں گے۔ حنا صدف 25 نیوز۔